अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। उम्मीद कामिल है कि आप ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, आज फिर एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि किसी और का भी फ़ायदा हो सके। तो नाज़रीन इकराम, मेरी वीडियो क्योंकि थोड़ी सी लंबी होती है, क्योंकि पूरी तफसील से बात करनी पड़ती है, तो इसलिए मैं बिना टाइम ज़ाया किए अपने टॉपिक की तरफ चलता हूँ। तो नाज़रीन इकराम, आज की जो वीडियो का टॉपिक है वो है आकाश बेल, आमर बेल या आकाश बेल, जिस तरह से आप इसको कह सकते हैं। ये दो तीन नाम हैं इसके। तो पाकिस्तान में ख़ास करके बेहिसाब पाई जाती है, उसके अलावा इंडिया में बेहिसाब पाई जाती है और बाकी मुल्कों में भी जो है बेहिसाब ये पाई जाती है। और आम दरख्तों के ऊपर जो है ना ये आपको मिल जाती है, आम दरख्तों के ऊपर लिपटी हुई आपको मिल जाती है। तो नाज़रीन इकराम, इसका जो अरबी में इसको जो है एफ्तिमून कहते हैं, फ़ारसी में इसको दरख्त पेचाँ कहते हैं और हिंदी और बंगाली में इसको आकाश बेली कहते हैं। तो नाज़रीन इकराम, बहुत ही ज़बरदस्त इसके फ़ायदे हैं, बेशुमार इसके फ़ायदे हैं और आज कुछ जो है फ़वाइद के बारे में मैं ज़िक्र करूँगा। तो नाज़रीन इकराम, उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगी, तो वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखिएगा। नाज़रीन, इस बेल के पत्ते नहीं होते, इसका रंग जर्द होता है और ये बेशुमार तारों वाले धागे जैसी होती है। ये बेल दरख्तों से लिपट जाती है और इनसे अपनी खुराक हासिल करती है। आकाश बेल की छोटी छोटी जड़ें मेहमान पौधों का रस चूसती हैं, जिसकी वजह से पौधों की जो बढ़ने की जो उनकी तासीर होती है, बढ़ने की जो उनकी कुव्वत होती है, ताकत होती है, वो रुक जाती है। ये बेल जिस दरख्त के साथ चिमट जाती है, जिस दरख्त को अपनी लपेट में ले लेती है, तो इसको थोड़े ही अरसे में सुखा देती है, वो ड्राई हो जाता है, उसका सिस्टम सारा ख़त्म कर देती है। ये ऐसा पौधा है और ऐसी बेल है कि जो अपनी ग़िज़ा आप तैयार करने की बजाय किसी दूसरे पौधों से हासिल करके तो फैलते फूलते हैं। ऐसी बेल है ये ऐसे पौधों में इसका शुमार होता है। तो नाज़रीन इकराम, इसको अरबी में इश्किया भी कहते हैं और एफ्तियमून भी कहते हैं। तो नाज़रीन इकराम, किसी भी नाम से आप जो है वो ले सकते हैं, या तो आप कोई पिक्चर वगैरह जो है, आप अगर किसी और कंट्री में हैं, अरब कंट्री में हैं, तो आप वहाँ पे इसकी पिक्चर वगैरह दिखा के भी आप ले सकते हैं। तो नाज़रीन इकराम, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। इसको इस्तेमाल करने के जो तरीक़ाकार हैं वो भी डिस्कस करेंगे आज। उसके अलावा कौन कौन सी बीमारियों में ये काम करेगी वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। और नाज़रीन इकराम, जितना भी इसका जो है हमारे इलाके में ख़ास करके, पाकिस्तान में ख़ास करके, हिंदुस्तान में ख़ास करके इसका इस्तेमाल, बल्कि पूरी दुनिया में इसका इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन हमारे इलाकों में इस्तेमाल इसका बहुत कम होता है और बहुत कम लोगों को पता है ये क्या चीज़ है। तो इसलिए बहुत कम लोग हैं जो इससे फ़ायदा उठाते हैं। तो नाज़रीन इकराम, इसके फ़ायदों में आकाश बेल को कूट पीस कर सर में लगाने से और इसके पानी से सर धोने से बालों की जड़ें मजबूत होती हैं और बाल आपके जो है वह गिरना बंद हो जाती हैं। उसके अलावा नाज़रीन इकराम, सौदावी अमराज मसलन आपकी मिर्गी, जनून, मालखोलिया, काबूस, फोड़े और फुंसियों में आकाश बेल का यह अर्क जो है वो जोशांदा की शक्ल में अमूमन इस्तेमाल होता है। उसके अलावा नाज़रीन इकराम, जो इसका ख़ास करके जो इसका ज़बरदस्त फ़ायदा एक है वो ये है कि बच्चों में ख़ास करके जो टेढ़ापन होता है, ख़ास करके उनके हाथ या पाँव इसी तरह से जो टेढ़े होते हैं या टेढ़े पैदा ही इसी तरह से होते हैं, तो उनमें ये इस्तेमाल होता है। वो दर्दों में इसको इस्तेमाल किया जाता है, जो शांदा बना के इसका इस्तेमाल किया जाता है दर्दों में। इसके अलावा नाज़रीन इकराम, रोगने कंजद जो है, कंजद काफ नून जीम दाल में पकाकर तेल को बालों में लगाया जाता है, तो बालों को गिरने से भी ये रोकता है। बालों को ताकत देने के अलावा बालों को स्याह करता है। इस तेल की नासूर या पुराने ज़ख्मों में पट्टी की जाए तो ज़ख़म जल्द मंदम कर लेता है। आशोब चश्म में इसका शरबत या रस निकाल कर पिलाना मुफीद है। इसका जो शानदार रिया को तहलील करता है। सिरका के हमरा देना हिचकी को ये दूर करता है। बाज़ एतबा ज़ोफ़ मैदा, वरम, जिगर, तलाल, यरकान और पुराने बुखारों में इस्तेमाल करवाते हैं। इसके अलावा नाज़रीन इकराम, इसका इस्तेमाल पेट की सफाई, रिया के मौजू अखराज, खून की सफाई, वर्मों के इलाज, हिचकियाँ रोकने और यरकान के सदबाब के साथ साथ मर्दाना और जनाना कुव्वत के लिए भी मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा नाज़रीन इकराम, सर दर्द में, हड्डियों की जो आपकी तकलीफ़ होती है उसमें, बुखार में, गुर्दे का दर्द, जिगर के अमराज, एसाल, ज़ियाबतस, पेट का दर्द, पेट के कीड़े और जोड़ों का दर्द, नीज़ ज़ख्मों को जल्द मंदम करने में ये मुफीद बेल इस्तेमाल होती है। ये बेल जिस पौधे पर उगती है उसे तो अपनी ज़िंदगी से महरूम कर देती है, मगर इसके नन्हे नन्हे सफ़ेद घंटी नुमा फूल इसे बीज और फल फराम करते हैं, जिनका
بطور دوائی استعمال حکمت میں ہوتا ہے اور اس کی افادیت اور اہمیت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین اکرام اس کے تنے، پھول اور بیج تینوں نہایت کارآمد ہیں۔ جدید تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ یہ بوٹی جو ہے عصر حاضر کی بے شمار بیماریوں کے علاج کے لیے دوا کی حیثیت رکھتی ہے۔ اس کا جوشاندہ مختلف اجزاء کو ملا کر مختلف بیماریوں کے لیے بطور علاج استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ ناظرین اکرام زخم مندمل کرنے کے لیے، اس کے علاوہ گردے کے درد، جگر کی بیماریاں، اسہال، پیٹ درد، پیٹ کے کیڑے، بخار، یرقان، شوگر، جلد کی بیماریوں کے لیے بھی بہت مجرب دوا ہے۔ آکاش بیل جو ہے کہ استعمال سے لاتعداد جو امراض ہیں آپ کے وہ شفا یاب ہوتے ہیں اور اس سے شفا حاصل ہوتی ہے، اور بعض امراض اتنے بھی ہیں کہ ان کو یہ جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دیتی ہے۔ آکاش بیل کے نسخے کے مطابق استعمال ہونے والی دماغی کمزوری بھی دور ہو جاتی ہے۔ دماغی قوت حاصل کرنے کے لیے 4 گرام آکاش بیل اور 6 عدد بادام کی گریاں اچھی طرح پیس کر تازہ پانی کے ساتھ 1 ماہ تک استعمال کرنے سے دماغی کمزوری جو ہے وہ آپ کی وہ دور ہو جاتی ہے۔ اس طرح ایک تحقیقی رپورٹ کے مطابق یہ نظر کی کمزوری کے لیے بھی شفا بخش ہے اور لکوہ اور فالج کے امراض کے لوگوں کے لیے بھی بہترین چیز ہے۔ آکاش بیل دودھ کے ساتھ استعمال کرنے سے بخار، پیٹ درد اور اسہال جیسی بیماریوں کے لیے آکاش بیل بطور مرہم استعمال کرنے سے افاقہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین اکرام آکاش بیل کا جو عرق ہے وہ تل کے تیل کے ساتھ بالوں میں لگانے سے بال گھنے اور مضبوط ہو جاتے ہیں۔ چائنا ہربل دواساز کمپنی جتنی بھی یہ ساری تو اس کو گردے کی غدود وغیرہ اور جملہ بیماریوں کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام بچوں کے جو خاص کر کے ٹیڑھے پاؤں ہو جاتے ہیں اور ٹیڑھے ہاتھ ہو جاتے ہیں تو ان کے لیے یہ بہت ہی زبردست اور بہت ہی نایاب نسخہ ہے۔ تو ناظرین اکرام بچوں کے ٹیڑھے پاؤں یا ٹیڑھے ہاتھ یا بچے لولے یا لنگڑے جس طرح بھی ان کا جو ہے کوئی پرابلم ہے تو اس کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں اس کو۔ تو آکاش بیل جو ہے آپ نے پہلے اس کو پیسنا ہے، سکھا کے آپ نے صحیح خشک کر کے آپ نے اس کو پیسنا ہے۔ پیسنے کے بعد آپ نے 1 ٹی اسپون صبح اور 1 ٹی اسپون جو ہے آپ رات کو ان کو دیں گے، بچوں کو آپ دیں گے، وہ دودھ کے ساتھ آپ دیں گے، اور صبح نارمو بھی آپ دے سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ 3 سے 4 ہفتے جو ہیں یا 3 سے 4 مہینوں میں جو ہے یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ بہت ہی زبردست نسخہ ہے خاص کر کے بچوں کے لیے، ان بچوں کے لیے جو بچے خاص کر کے جسمانی طور پر ان کے پاؤں ٹیڑھے ہیں یا ہاتھ ٹیڑھے ہیں یا ان کا لنگڑے پن کا ان کا جو ہے مسئلہ ہے یا لولے پن کا ان کا مسئلہ ہے، تو ان کے لیے بھی آپ ان کو استعمال کر سکتے ہیں، بہت زبردست چیز ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین اکرام جس انسان کے جسم میں بہت زیادہ گرمی ہو یا گرمی کی وجہ سے سر چکراتا ہو، اور سر چکرانے کے علاوہ جو ہے آپ جتنی بھی مختلف قسم کی بیماریاں آپ دکھا کے تو آپ ڈاکٹر سے کیپسول لیتے ہیں، گولیاں لیتے ہیں، تو وہ کھانے کے بعد بھی آپ کا سر چکرانا شروع ہو جاتا ہے اور آپ کو گرمی زیادہ لگنا شروع ہو جاتی ہے، تو اس کی وجہ سے آپ کئی لوگ جو ایسے ہوتے ہیں وہ گر جاتے ہیں اور کئی لوگوں کو جو ہے اچھی خاصی پریشانی ہوتی ہے۔ تو سر چکرانے کے حوالے سے بھی بہت زیادہ پریشانی ہو جاتی ہے، ظاہر ہے اس کے بعد آدمی تو اتنا ہوش میں نہیں رہتا۔ تو ناظرین اکرام کمی یا کسی بھی بیماری کی صورت میں جو ہے کیلشیم کی کمی یا کسی بھی بیماری کی صورت میں جو ہے آپ کا اگر سر وغیرہ، ٹانگیں، پاؤں، ہاتھ، گردن سے مسلسل کانپتے ہوں یا ان سے جو ہے آپ کی گرمی کا احساس آپ کو ہوتا ہو تو اس کے لیے بہت ہی شافی علاج ہے یہ نسخہ۔ جس کسی کو بھی جو ہے آپ استعمال کروائیں گے تو وہ بہترین انشاءاللہ اس کے رزلٹ بھی ہوں گے۔ تو ناظرین اکرام اس کو استعمال کرنے کے لیے جو ہے آپ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اس کو جو ہے خشک کریں گے، آپ اس کو آکاش بیل کو صحیح طریقے سے خشک کرنے کے بعد آپ اس کو پیسیں گے، پیسنے کے بعد جو ہے آپ اس کا پاؤڈر بنا کے تو آپ اس کا استعمال کریں گے۔ تو استعمال آپ کیسے کریں گے ناظرین اکرام؟ رات کو آپ نے اس کا 1 چمچہ جو ہے جو صفوف ہے اس کا 1 چمچہ آپ نے رات کو جو ہے وہ آپ نے دودھ کے ساتھ استعمال کروانا ہے، اور 6 سے 7 ہفتوں میں جو ہے انشاءاللہ اس کو جو ہے مکمل شفا آپ کو مل جائے گی، اور جس کسی کو بھی آپ استعمال کروائیں گے انشاءاللہ اس کو شفا ملے گی۔ تو ناظرین اکرام یہ تھے کچھ آکاش بیل کے حوالے سے، امر بیل کے حوالے سے کچھ معلومات میرے پاس جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ تو کسی بھی دوا کو استعمال کرنے سے پہلے آپ نے اپنے مالج سے بھی لازمی مشورہ کر لینا ہے، اس کے علاوہ جس بھی پنساری سے جس حکیم سے آپ لیں گے تو اس سے بھی آپ مشورہ کر لیں گے یہ کس چیز کے لیے استعمال ہو رہی ہے، ہم نے یہ پرابلم ہے ہماری تو اس چیز کے لیے ہم استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ہم کیسے استعمال کریں، وہ بھی آپ کو بہتر مشورہ دے سکتے ہیں۔ تو ناظرین کرام کوئی بھی کیونکہ حرف آخر نہیں ہوتا، ہو سکتا ہے مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو، تو اگر کوئی غلطی ہو تو مجھے معاف بھی کیجیے گا، اور ساتھ میں میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور میرے ویڈیو کو دوسرے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا تاکہ کسی اور کا بھی فائدہ ہو سکے۔ تو ناظرین اکرام اسی طرح کی اچھی اور انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ تو ملتے ہیں کسی اور اچھی اور انفارمیٹیو ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ، بی ہیپی آلویز، بائے۔